لو أنزلنا هذا القرآن. بسم الله الرحمن الرحیم. اس قرآن مقدس کلام الہی کو اگر پہاڑوں پر نازل کیا جاتا تو پہاڑ بھی کانپتے اور خشیت الہی سے ریزہ ریزہ ہو جاتے. یہ انسان ہی ہے جس نے اس کلام مقدس کے بار کو اٹھا رکھا ہے. آج ہم آپ کے سامنے ایک بے مثال قاری قرآن کی ویڈیو لے کر آئے ہیں. ذرا دیکھیے یہ مختصر سی ویڈیو. خاشعا متصدعا من خشية الله لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. قرآن اللہ رب العزت کا کلام ہے اور روح اللہ رب العزت کا امر ہے. اللہ رب العزت کے امر کو اللہ کے کلام سے بڑی نسبت ہے. روح اللہ کے حکم سے پیدا ہوئی ہے اور اس حکم کے لیے اللہ رب العزت نے کن فیکون کا کلام کیا ہے. یہی وجہ ہے کہ انسانی روح کلام مقدس کو سن کر سرشار ہو جاتی ہے. یہ سرشاری آپ اپنی روح میں بھی اس تلاوت کلام مجید کو سن کر رہے ہوں گے. آپ تلاوت کلام مجید کو کبھی بھی غور سے سن کر دیکھیے, آپ کی روح بے اختیار آپ کو جھومنے پر مجبور کر دے گی. آپ اس ویڈیو کے حوالے سے کیا کہتے ہیں ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا.